ख्वाजा सरा से निकाह किस तरह हलाल है? हिजड़े की पैदाइश को क्यों छुपाया जाता है? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बारगाह में एक शख्स आया और अर्ज़ करने लगा, ऐ अमीर अल मोमिनीन, मुझे एक हिजड़े से मोहब्बत हो गई है और अब मैं उससे शादी करना चाहता हूँ। इस बारे में इस्लाम क्या कहता है? पास बैठे हज़रत इब्ने अब्बास बोले, हिजड़े जिन्नात की औलाद होते हैं, क्योंकि जब शौहर अपनी बीवी से हमबिस्तरी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी तारीख में एक वाक़या बयान किया जाता है कि एक शख्स जिसे लोग ख्वाजा सरा समझते थे, मदीना मुनव्वरा में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में रहता था और वो घरों में इस ख्याल से आता जाता था कि वो औरतों की तरह रग़बत नहीं रखता, इसलिए उसे बाज़ औक़ात औरतों के दरमियान बैठने की इजाज़त दे दी जाती थी। मगर एक दिन उसने एक औरत की जिस्मानी खद्दो-ख़ाल का ज़िक्र इस अंदाज़ में करना शुरू किया, जिससे ज़ाहिर हुआ कि वो औरतों के बारे में अच्छी तरह समझ रखता है। जब ये बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँची, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी कि ऐसे अफ़राद को औरतों के निजी हलकों में आज़ादाना आने-जाने की इजाज़त नहीं देनी चाहिए, ताकि पर्दे और हया का असूल महफूज रहे। इस वाक़े से इस्लामी तालीमात में ये रहनुमाई मिलती है कि हर इंसान के साथ इज़्ज़त और इंसाफ का बर्ताव किया जाए, लेकिन माशरती हदूद और पर्दे के अहकाम का ख्याल रखना भी ज़रूरी है। चुनांचे इसके बाद उस शख्स को हदायत दी गई कि वो औरतों के दरमियान ना बैठा करे और इस्लामी माशरे में हया, एहतियात और बाहमी एहतराम के असूल कायम रहें, और यही वो हिकमत है जो इस्लाम माशरे के सुकून और पाकीज़गी के लिए सिखाता है। नाज़रीन, हम सब जानते हैं कि इस दुनिया में मर्द और औरत की जन्स के अलावा एक तीसरी जन्स भी पाई जाती है, जिसे उर्दू में ख्वाजा सरा, हिजड़ा, खुसरा, ज़नख्वा जबकि अरबी में मुखनस कहा जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह पाक ने कुरान करीम में अशरफुल मखलूक़ात में शामिल इस तीसरी जन्स को क्यों मुखातिब ना किया? शादीशुदा जोड़े कौन सी ऐसी गलतियाँ करते हैं कि इनके यहाँ ख्वाजा सरा पैदा हो जाते हैं? क्या ख्वाजा सरा से इस्लाम में शादी की इजाज़त दी गई है? आइए चलते हैं पहले सवाल के जवाब की तरफ। बेशक अल्लाह पाक ही सारी कायनात का खालिक व मालिक है, फिर ऐसे कैसे हो सकता है कि वो अपनी मखलूक में इस तीसरी जन्स का जिक्र नज़रअंदाज कर दे? ये महज एक गलत फहमी है जो कि मजहबी और मुआशरती अकाबरीन ने हमारे अंदर पैदा की हुई है। आइए इस मसले के हल के लिए मशहूर साइंसदान हैरी क्लीन फिल्टर की थ्योरी को देखते हैं। इसने एक बीमारी दरियाफ्त की जिसका नाम इसने अपने नाम पर यानी क्लेन फिल्टर सिंड्रोम रखा। इस बीमारी के मुताबिक औरत और मर्द की तरह ख्वाजा सरा कोई तीसरी जन्स नहीं है, बल्कि ये एक जिस्मानी बीमारी है। अल्लाह ताला ने इंसान को मर्द और औरत के ही रूप में पैदा किया है, लेकिन जिस तरह दीगर पैदाइशी बीमारियों की वजह से बच्चा अंधा, गूंगा और बहरा पैदा हो सकता है, तो इसी तरह क्रोमोसोम्स एक्स और वाई की तादाद के अदम मुताबिकत की वजह से बच्चे की जन्स का तयन भी नहीं हो पाता, जिससे बच्चा पैदाइशी तौर पर अब नॉर्मल पैदा हो जाता है। हर इंसान में 23 क्रोमोसोम्स के जोड़े पाए जाते हैं और हर जोड़ा क्रोमाटीन पर मुश्तमिल होता है। इस तरह मजमूई तौर पर एक इंसान में 46 क्रोमाटीन पाए जाते हैं। बाज़ औक़ात क्रोमोसोम्स की तब्दीली के वक़्त मर्दों में एक ज़ायद क्रोमाटीन एक्स पैदा हो जाता है। इस तरह मर्दों में 46 के बजाय 47 क्रोमाटीन बन जाते हैं। साइंसदानों के मुताबिक हर 500 में से एक मर्द ये 47वां क्रोमाटीन पैदा है, और बच्चे की पैदाइश के वक़्त अगर यही 47वां क्रोमाटीन को के बाप की तरफ से एक्स एक्स या एक्स वाई की शक्ल में माँ के क्रोमाटीन एक्स से जोड़ा बना ले, तो बच्चा पैदाइशी तौर पर ट्रांसजेनेटेड पैदा होता है। यहाँ ये बात वाज़ह कर दे कि माँ की तरफ से हर सूरत में एक ही वाई और एक्स क्रोमाटीन एक्स आता है, जबकि बाप की तरफ से दोनों में से किसी एक ने आना होता है। लेकिन अगर बदकिस्मती से बाप की तरफ से माँ को दोनों एक्स और वाई मिल जाएं, तो फिर वो माँ के एक्स के साथ मिलकर एक ऐसा बच्चा पैदा करते हैं जिसकी सारी ज़िंदगी सज़ा बच्चे और माँ को दी जाती है, जबकि ये तोहफा तो बाप का होता है। लेकिन इस्लामी नुक्ता नज़र से इमाम अबू अल फरा तरतोसी किताब अल तहरीम अल फवाहिश में हज़रत इब्ने अब्बास से एक नकल और रवायत करते हैं कि हज़रत इब्ने अब्बास ने फरमाया कि हिजड़े जिन्नात की औलाद हैं। किसी ने हज़रत इब्ने अब्बास से दरियाफ्त किया कि ये कैसे हो सकता है,
تو آپ نے فرمایا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آدمی کو حالت حیض میں بیوی سے معاشرت کرنے سے منع کیا ہے، جبکہ آدمی حالت حیض میں بیوی کے پاس آتا ہے تو شیطان عورت کی طرف آدمی سے پہلے پہنچ جاتا ہے۔ اس لیے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی اپنی بیوی کے پاس جائے تو دعا پڑھ لیا کرو، اور وہ دعا اللہ تعالیٰ کے نام کی مدد سے اسے اللہ ہمیں شیطان سے محفوظ رکھ اور ہماری اولاد کو بھی شیطان کے شر سے محفوظ فرما، تو اس طرح شیطان انسان کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ قرآن کریم کی سورۃ الشوری میں اللہ اپنی حکمیت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے کہ بے شک آسمان اور زمین کی حکومت اللہ ہی کے لیے ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، وہ جسے چاہتا ہے بیٹا عطا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹیاں، وہ جسے چاہتا ہے ملا جلا کر عطا کرتا ہے، وہ جسے چاہتا ہے بے اولاد رکھتا ہے، وہ تو جاننے والا ہے اور قدرت رکھنے والا ہے۔ ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ ہر چیز کا مالک ہے، وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے اور کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ آئیے اب تیسرے سوال کا جواب دیتے ہیں کہ ہجڑے سے شادی کی جا سکتی ہے یا نہیں۔ بات یہاں تک یہ ہے کہ ہجڑے کی کوئی الگ مخلوق نہیں ہوتے، بلکہ وہ بھی انسانی ہوتے ہیں۔ خلقی اوصاف کے اعتبار سے ان میں بعض مردانہ اوصاف سے محروم ہوتے ہیں اور بعض زنانہ اوصاف سے۔ یہ انسان کی تخلیق کے وہ عیب ہیں جو اللہ نے ان میں سے ایسے ہی رکھتے ہیں جیسے ہم بعض لوگوں کو انسانی اعضاء سے معذور پاتے ہیں۔ یہ نقائص امتحان کے لیے انسان میں رکھے جاتے ہیں۔ ایک انسان جو کہ معذور ہونے کے باوجود کامل عقل و شعور رکھتا ہے تو یہ اس کا صبر کا امتحان ہے۔ جس شخص میں مرد و عورت کی علامت بالکل مساوی ہو، ان سے کسی لڑکے یا لڑکی کا نکاح شرعاً جائز نہیں، البتہ خنثی غیر مشلک، یعنی وہ خنثی کے جس میں مردانہ قوی اور علامت غالب ہو، تو شرع عامر و شمار ہونے کی وجہ سے اس کا کسی لڑکی سے نکاح، اور اگر اس میں زنانہ صلاحیتیں اور علامات غالب ہوں تو اس کسی مرد سے نکاح شرعاً جائز اور درست ہوگا۔ ایک دفعہ ایک شخص باب العلم امیر المومنین حضرت علی کے دربار میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، اے امیر المومنین، میرا بھائی ایک خواجہ سرہ کی محبت میں گرفتار ہو گیا ہے۔ جب ہم نے اس کو اس مکروہ عمل سے باز رہنے کی کوشش کی تو اس نے اس محنت سے شادی کر لی۔ اب آپ بتائیے کہ یہ کیا نکاح جائز ہے؟ جب یہ معاملہ حضرت علی کے سامنے پیش کیا گیا تو آپ نے خواجہ سرہ سے دریافت کیا کہ تمہاری مشابہت مرد کی طرح ہے یا عورت کی جیسی؟ خواجہ سرہ نے بتایا کہ مجھ میں مرد اور عورت دونوں کی خصوصیات پائی جاتی ہیں، مجھے ماہواری بھی آتی ہے اور مردوں کی طرح بھی زندگی گزارتا ہوں۔ حضرت علی نے اپنے غلاموں کو حکم دیا کہ اس خواجہ سرہ کی دونوں طرف والی پسلیاں شمار کریں، اگر پائے جانے والی ایک پسلی کم دکھائی دے تو پھر اس کو مرد سمجھا جائے گا، ورنہ اس کو عورت تصور کیا جائے گا۔ جب یہ واضح ہو جائے کہ خواجہ سرہ کی ایک پسلی کم ہے تو حضرت علی نے فیصلہ صادر فرما دیا کہ اسے مرد شمار کیا جائے اور اس کے شوہر اور اس کے درمیان علیحدگی کروا دی جائے۔ اس طرح خواجہ سرہ کی وراثت کا بھی مسئلہ ہے، اگر وہ مرد کے مشابہ ہے تو مرد کا حصہ پایا جائے گا، اور اگر عورت کے مشابہ ہے تو عورت کا حصہ پائے گا۔ افسوس کہ ہمارا معاشرہ جو کہ اسلامی معاشرہ کہلاتا ہے، اس میں انہیں عزت و احترام حاصل نہیں۔ جو کہ مرد وزن کو حاصل کرتا ہے، اسلام میں قدرتی طور پر پیدا ہونے والے ہیلے بچوں کے لیے وراثت میں حصہ رکھا گیا ہے۔ اس معاملے میں سب سے پہلے والدین کو شعور دینا چاہیے کہ اگر کوئی ایسا بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس صورت میں اسے گھر سے نکالنے کے بجائے معذور سمجھ کر معاشرے کا کارآمد شہری بنانا چاہیے۔ اس مسئلے میں دوسری اور بڑی ذمہ داری حکومت وقت پر عائد ہوتی ہے کہ ان پر جو کام نکاح کے دروازے بند ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ سڑکوں پر بھیک مانگتے تک مجبور ہو جاتے ہیں، وہ ختم کی جائے۔ اس سلسلے میں قانون تو موجود ہے لیکن عمل کوئی نہیں کرتا۔ بہرحال آج ہماری ویڈیو اسی سلسلے میں ایک کاوش تھی کہ ان لوگوں کے وہ حقوق دلوائے جائیں جو باقی تمام شہری کو حاصل ہیں۔ میری آپ سب سے درخواست ہے کہ خواجہ سرہ کو حقیر نظر سے دیکھنے کے بجائے ان کو بھی عزت و احترام دیا جائے جیسے معاشرے کے دوسرے شہری کو دیا جاتا ہے، تمام افراد کو حاصل ہے۔ قرآن پاک کی سورۃ شورى آیت نمبر 49 سے 50 میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے
کہ وہ زمین اور آسمان کی بادشاہی کا مالک ہے. وہ جو کچھ چاہتا ہے پیدا فرماتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکیاں دیتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکے دیتا ہے، جسے چاہتا ہے لڑکے ملا کر لڑکیاں بنا دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بانجھ کر دیتا ہے. وہ سب کچھ جانتا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے. ناظرین، اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے. وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ وہ کبھی بھی کسی پر ظلم نہیں کرتا. ناظرین، ہمارے ہاں اکثر آپ نے شادی بیاہ اور میلوں ٹھیلوں پر ایسے لوگوں کو دیکھا ہوگا جو کہ ناچتے گاتے ہیں، بعض حالتوں میں بھیک بھی مانگتے ہیں. ان کے مختلف نام جیسے خسرا، مخنث، ہجڑا، خواجہ سرا وغیرہ وغیرہ. ان کے سوائے خواجہ سرا کے باقی کے نام بھی تحریر اور طنز نظر میں شامل آتے ہیں. لفظ خواجہ سرا یہ قدرے بہتر نام ہے. یہ نام ان کو مغل بادشاہوں نے دیا تھا. فارسی زبان میں افسر کو خواجہ اور مہر کو سرا کہتے ہیں، لہذا اس سے مراد ہوا مہر کے افسر. لیکن یہاں ایک اہم سوال ہے، آپ سب کے ذہنوں میں آ رہا ہوگا، آخر یہ تین جنس لوگ پیدا ہوتے کیسے ہیں؟ ناظرین محترم، جہاں تک بیولوجیکل فارمیشن کا تعلق ہے تو سائنسی طور پر انسان کی جب پیدائش ہوتی ہے تو بچے کے جنس کے تعین کے وقت مرد اور عورت کے کروموسومز آپس میں ملتے ہیں. So hello everyone. I hope you enjoy this video. So please like and subscribe for more these videos watching you. Thanks.